वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाजरीन, अरशद शरीफ साहब की वफ़ात के बाद अहम डेवलपमेंट जो है वो हो रही है, उस पर बात करेंगे प्रोग्राम में। पाक फौज ने हुकूमत से अरशद शरीफ साहब के कत्ल की तहकीकात के लिए कमीशन कायम करने और इल्ज़ामात लगाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की दरख्वास्त भी की है। और DGI-SPR ने इस हवाले से ये भी बताया कि इस बात की भी तहकीकात की जाए कि किसने अरशद शरीफ साहब को बाहर जाने पर भी मजबूर किया है। और उन्होंने ये भी कहा है कि उनके हवाले से भी तहकीकात होनी चाहिए जो इस वाक़े को बुनियाद बनाकर इससे फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन हम बात करेंगे अरशद शरीफ साहब के कत्ल के हवाले से ही पेशावर में वकला कन्वेंशन से खिताब करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तानी तारीख का ये वो मरहला है जिसमें उनको वकला बरादरी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ साहब के कत्ल को उन्होंने कहा है कि वो टारगेट किलिंग थी। इस पे हम बात करेंगे कि क्या इमरान खान साहब का भी ये बयान कबल अज़ वक्त नहीं है, तहकीकात होनी चाहिए, उसके बाद इस किस्म के बयान देने चाहिए, या इस किस्म का बयान जो इमरान खान साहब ने दिया है ये दुरुस्त है, नहीं, इस पे बात करेंगे। और उसके साथ साथ प्रोग्राम में नाज़रीन हम बात करेंगे वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जो इस्तीफ़ा दिया है वो किन बुनियादों पर दिया, हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे। क्या ज़ाती जो वजूहात आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे हैं कि कुछ ज़ाती वजूहात हैं, तो इसके अलावा भी कुछ और वजूहात हैं या नहीं, वो प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करेंगे। तो प्रोग्राम का नाज़रीन मैं आगाज़ करती हूँ। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं अनवर अल साहब, और हमें कॉल पर ज्वाइन करेंगे नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर सैफ अली साहब, वही हमारे साथ मौजूद हैं। उन्हीं से मैं प्रोग्राम का आगाज़ करूँगी। लेकिन सर, उससे पहले मैं अपने प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करूंगी कि जो DGI-SPR साहब का बयान है जिसमें अरशद शरीफ साहब के कत्ल के हवाले से बात कर रहे हैं, पहले जरा वो सुन लीजिए, फिर मैं उसी पर आपसे सवाल कर लेती हूँ। बैरिस्टर साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है, आपने गुफ्तगू सुनी DGI-SPR की, वो ये कह रहे हैं कि तहकीकात करनी चाहिए और ख़ासकर उन लोगों के खिलाफ भी तहकीकात होनी चाहिए, कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए जो इस वक्त मन घड़त इल्ज़ामात लगा रहे हैं, बेबुनियाद बातें कर रहे हैं और इस मौके का फ़ायदा उठा रहे हैं। सर कहिएगा, व्हाट्स योर टेक ऑन इट? कोई भी वाक़या होता है तो उससे यकीनन शकूक और शुबहात जन्म लेते हैं, और ख़ास तौर पर एक ऐसा वाक़या जो अरशद शरीफ साहब के स्टेचर के किसी शख्स के साथ इस किस्म के हालात में हो तो उसमें यकीनन जहन में सवालात भी पैदा होते हैं और सरकमस्टांसेस और सिचुएशन और हक़ाइक़ को देखते हुए शुबहात भी पैदा होते हैं। लेकिन इसका बेहतरीन तरीका यही है कि फौरी तौर पर किसी किस्म की जो है वो इंक्वायरी, और ख़ास तौर पर अगर हाई लेवल पे हो, ज़्यादा क्रेडिबल हो, तो जुडिशल इंक्वायरी वो होनी चाहिए। और ये वाक़या चूँकि एक हमारे मुल्क के लिए खासी एम्बैरेसमेंट भी इससे हुई है, क्योंकि वो जिस तरह के काम कर रहे थे, कोई मेरे ख्याल में जो रिपोर्टेडली किसी करप्शन स्कैंडल पर काम कर रहे थे और इस दौरान वाक़या हुआ है, तो यकीनन ये शक पैदा होता है कि उनका जो मरना है वो हादसाती नहीं है बल्कि वो बाय डिज़ाइन हुआ है। तो इस वजह से मैं ये समझता हूँ कि अगर इंक्वायरी की जाए तो ये तमाम सवालात और ये जो शकूक और शुबहात का इज़हार है ये सेटल हो जाएगा और इसकी ज़रूरत करनी पड़ेगी। तो बैरिस्टर साहब ये फरमाइएगा कि क्या जुडिशल कमीशन काफ़ी होगा, क्योंकि ये मर्डर तो जो है, ये हादसा जो है, ये तो कीनिया में पेश आया, तो आप नहीं समझते कि अक़वाम मुत्तहिदा का कोई कमीशन तश्कील दिया जाना चाहिए? उसकी मिसालें भी मौजूद हैं, तो आप समझते हैं ये काफ़ी है कि पाकिस्तान में जुडिशल कमीशन कायम करके इस मामले को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं? देखें जी, दो बातें हैं कि बुनियादी जिम्मेदारी कानूनी तौर पर तो इसलिए पाकिस्तान की इन अ वे बनती है कि पाकिस्तान के शहरी थे और उनको वहाँ पर चूंकि एक किस्म का किलिंग की गई है उनकी। अब वो किलिंग इंटेंशनल थी या अनइंटेंशनल थी वो एक अलग सवाल है, वो तो इंक्वायरी के बाद ही सामने आएगा, लेकिन उनको कत्ल किया गया है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तो कोई ना कोई कमीशन ऑफ इंक्वायरी, जिसमें मैं समझता हूँ कि जुडिशल कमीशन ज्यादा क्रेडिबल है क्योंकि वो सरकारी असर रसूख से आजाद होता है, तो उसका बनना बहुत जरूरी है। लेकिन जहां तक ताल्लुक है बैनुल-अक़वामी कमीशन का, उसकी भी प्रोविजंस हैं। मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि इब्तिदाई तौर पर केनिया की हुकूमत इसकी तहकीकात करे और पाकिस्तानी हुकूमत केनिया की हुकूमत पर दबाव डाले कि इसकी मुनसिफाना और आजादाना तहकीकात हो। और उसके लिए जाहिर है जो एविडेंस है, जो शवाहिद हैं, वो तो केनिया के पास हैं, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत अगर
म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का जो एक बैन अल-अक़वामी कानून का तरीक़ा कार है कि अगर कहीं जुर्म होता है तो उसमें दोनों ममालिक जहां या जुर्म हुआ हो या जुर्म के असरात हो या कोई कनेक्शन हो तो उसमें एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं। ये इंटरनेशनल लॉ का उसूल है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये होना चाहिए और केनिया की हुकूमत को बहुत ट्रांसपेरेंट तरीके से, बहुत जुडिशियस तरीके से तहकीकात करके वो मालूमात पाकिस्तान को देनी चाहिए और पाकिस्तान को उनके साथ एक्टिवली हिस्सा लेना चाहिए। अपनी टीम भी भेज सकते हैं, FIA की या किसी और इदारे की टीम भी वहां जा सकती है जुडिशल कमीशन के ज़रिए तहत, जो उनको गाइड करेगी कि आपने किस तरह से तफ्तीश करनी है और फिर उसकी रिपोर्ट कमीशन को आए तो फिर कमीशन बाइख्तियार होगा कि वो उसमें FIR के इंदिराज या किसी और किस्म के कानूनी स्टेप्स का हुक्म दे सके। तो मैं तो ये समझता हूँ, मेरा ख्याल तो ये है कि जुडिशल कमीशन होना चाहिए। बाद में अगर तहकीकात के नतीजे में कोई ऐसे शवाहिद सामने आते हैं तो फिर उसको किसी और फोरम पे भी चैलेंज किया जा सकता है या प्रोसेस किया जा सकता है, लेकिन इब्तिदाई तौर पर हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम इस तरह का एक कमीशन बनाएं और उसको ये जिम्मेदारी दें कि वो इसकी तहकीकात करें। बैरिस्टर साहब, इमरान खान साहब ने पहले भी इस बात का इजहार किया, इस खदशे का इजहार किया कि अरशद शरीफ को नामालूम टेलीफोन कॉल्स आई हैं और उन्हें मारने की बातें की जा रही हैं। तो क्या आप नहीं समझते कि बीइंग ए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को इस मामले को सीरियस लेना चाहिए था और इस पर कोई रास्त इकदाम करने की जरूरत थी? देखें, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने इसको जितना सीरियस वो ले सकते हैं उतना लिया है। आज भी उन्होंने पेशावर में बड़ा ओपनली ये बात की कि अरशद शरीफ साहब ने जाती तौर पर उनको कहा था, उनको बताया था कि मेरी जान को खतरा है और मुझे मुख्तलिफ किस्म की धमकियां आ रही हैं। और इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे पास भी ऐसी मालूमात थी कि अरशद शरीफ को टारगेट किया जा रहा है। तो उन्होंने कहा कि मैंने उसको कहा कि आप अपनी हिफाजत करें और अगर मुल्क से ये नहीं जाने का भी उन्होंने एडमिट किया कि मैंने उनको कहा कि आप जाएं, क्योंकि जो लोग हैं वो यकीनन काफी बारसूख और ताकतवर हैं और वो आपको हिट कर सकते हैं। तो उन्होंने दुख का इजहार भी किया, अफसोस का इजहार भी किया, गम और गुस्से का इजहार भी किया और उन्होंने यही कहा कि इस मामले को इस तरह नहीं छोड़ना चाहिए। इसको केनिया की पुलिस जो बात कर रही है उस पर हमें यकीन नहीं करना चाहिए, हमें ऑर्डर देना चाहिए, हमें इंक्वायरी करवानी चाहिए कि तमाम तहकीकात जो हैं वो शफाफ तरीके से हों और एक ऐसे फोरम पर उनको जज किया जाए, उनको एसेस किया जाए जो इंडिपेंडेंट हो, जिसपे ना हुकूमत का असर हो ना किसी और एंटिटी का असर हो, बल्कि वो एक इंडिपेंडेंट कमीशन हो जो ट्रांसपेरेंट तरीके से तहकीकात करे। तो मेरे ख्याल में ये इंतहाई मुनासिब इकदाम है और इमरान खान साहब इस मौजूदा हैसियत में इसी तरह का ही मुतालबा कर सकते हैं जो उन्होंने आज किया। बिल्कुल। बैरिस्टर साहब, ये भी कहिएगा, जैसे भी आपने कहा कि हमें पहले वेट करना चाहिए, कत्ल तो हुआ है नो डाउट, बट किस तरह से हुआ, कैसे हुआ, क्या वो टारगेटेड था या वो जिस तरह से कीनिया की हुकूमत कह रही है कि वो गलती से हुआ, गलत शनाख्त के ऊपर हुआ, तो जो भी है हमें तहकीकात का जो है इस पर पहले वेट करना चाहिए। आज इमरान खान साहब ने जैसे कहा कि अरशद शरीफ साहब का जो कत्ल है उसको उन्होंने टारगेट किलिंग करार दिया, आप नहीं समझते कि बहुत कबल अज़ वक्त बयान है इमरान खान साहब की जानिब से? देखें, इमरान खान साहब तो जाहिर है कि किसी अदालत के जज नहीं है जिनके सामने ये मुकदमा पेश हुआ है तफ्तीश के लिए, या पुलिस के कोई इन्वेस्टिगेशन अफसर तो नहीं है। वो तो एक पॉलिटिकल लीडर हैं, मुल्क के साबिक वजीर आजम है और अरशद शरीफ साहब के साथ उनका एक जाती ताल्लुक और एक वो था, एक अंडरस्टैंडिंग थी। तो उन मालूमात की रोशनी में उनका ख्याल है, ये उनकी असेसमेंट है कि जिन हालात में ये वाक़या हुआ है उसमें उनके ख्याल में ये हादसा भी नहीं हो सकता और ये अनइंटेंशनल भी नहीं था, बल्कि इक़दामी क्या कहते हैं, एक नियत पर मबनी एक इक़दाम था। ये इंटेंशनल किलिंग थी, उनको बाय डिजाइन मारा गया है मनसूबा बंदी के तहत, जिसको आप टारगेट किलिंग भी कह सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को पूरा हक है कि वो अपनी राय का इजहार करें और उन्होंने आज किया और संजीदगी जाहिर करने के लिए उन्होंने इस बात पर इस्रार किया कि ये मामला इतना संजीदा है कि इसको लाइट नहीं लेना चाहिए। और केनिया की पुलिस के एक बयान से कि जी उन्होंने तो एक अगवाकार को गिरफ्तार करने के लिए ये नाका लगाया था और इसमें वो अरशद शरीफ आ गया। भाई अरशद शरीफ ही क्यों आया? और अगर आपने 9 गोलियां फायर की हैं गाड़ी पे तो वो जाके सारी की सारी जो है वो अरशद शरीफ ही को लगी, किसी और को नहीं लगी। और अगर कोई और जख्मी भी हुआ है तो जब आप गाड़ी के पे जो बुलेट जो मार्क्स हैं उनको आप देखें, उनका एग्जिट एंट्री देखें, बाकी चीजें देखें, तो आपको नजर आता है कि बाय डिजाइन टारगेट किया गया। क्योंकि पुलिस जब नाके पे किसी को रोकती है तो वो डायरेक्ट ड्राइवर पे या तो फायर करेगी अगर बहुत ही खतरनाक केस है, वरना अमूमन टायरों पे फायर किया जाता है, गाड़ी को नाकारा किया जाता है ताकि वो भाग ना सके। ये नहीं है कि आप डायरेक्ट पॉइंट ब्लैंक उसको मारें। तो जिस तरह से मारा गया है वो शकूक और शुबात को यकीनन जन्म लेता है। तो बैरिस्टर साहब, अरशद शरीफ साहब को
قتل کرنے کے لیے جو منصوبہ بندی ہے اس کی لیڈز ملک کے اندر ہیں یا ملک کے باہر، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سر یہ تو پھر تفتیش سے ہی بات ہوگی نا کہ کیا ہوا تھا. وہ ظاہر ہے ارشد شریف صاحب کی کالز بھی جو ہیں وہ ٹریس کی جائیں گی، جن لوگوں کے ساتھ ان کا انٹریکشن تھا وہ کیا جائے گا. تو وہ تو ایک تفصیل سے جو تحقیق ہوگی اور تفتیش ہوگی، اسی کے نتیجے میں یہ سارے فیکٹس آئیں گے کہ کیا اس کے تانے بانے پاکستان سے جڑتے ہیں یا بین الاقوامی طور پر کچھ وہ ایشوز تھے، یا جن لوگوں نے کیا کون لوگ تھے، کیوں کیا، انٹینشن کی کیا تھی ان کی، کیوں مطلب وہ جس کو کہتے ہیں کہ مقصد کیا تھا، آبجیکٹو کیا تھا ان کا ارشد شریف صاحب کو مارنے کا. تو یہ ساری چیزیں تو تحقیقات کے بعد ہی آئیں گی، اس لیے ان پہ تو بہتر ہے کہ فیکچوئل چیزوں پہ تو تحقیقات کے بعد ہی بات پوائنٹ ٹیکن. بہت سارے سوالات ان کا جواب آنا ضروری ہے. بیرسٹر صاحب یہ کہیے گا، عمران خان صاحب نے کہا تھا، تھوڑا سا پولیٹیکل سائڈ پر آگے لے کر جاؤں گی، عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ وہ لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں اور اب وہ ویٹ بھی نہیں کر سکتے، مزید وقت بھی نہیں ہے، تو اکتوبر کے اندر ہی وہ لانگ مارچ کرنے جا رہے تھے. تو اب وقت بہت کم رہ چکا ہے، لانگ مارچ کب تک متوقع ہے، کب تک پلان ہے، کیا کہاں تک تیاریاں پہنچی ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک تیاریوں کا تعلق ہے تو تیاریاں تو مکمل ہیں. تمام تنظیمیں، تمام جتنے بھی تحریک انصاف کی یونٹس ہیں ذیلی سطح تک، وہ سب ایکٹیو ہیں، ان کو الرٹ بھی ہے، ان کو تیاریوں کا کہا گیا اور وہ تیاریاں مکمل ہیں. اور انشاءاللہ جس دن عمران خان صاحب اعلان کریں گے اور اپنا منصوبہ جو ہے وہ اس کو رول آؤٹ کریں گے تو اس دن ہم ایکشن میں آئیں گے انشاءاللہ. انہوں نے خود کہا تھا کہ وہ جمعرات یا جمعے کو اعلان کریں گے، جو لاسٹ ٹائم انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی. تو بس جمعرات اور جمعے میں 2 دن ہے انشاءاللہ، اور اس کے بعد بھی پھر 2 دن ہی ہے اکتوبر میں. تو بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا عمران خان صاحب اور آپ کی جماعت جو ہے وہ لانگ مارچ کو اس لیے پرولونگ کر رہی ہے تاکہ آپ کے معاملات جو ہیں مذاکرات کے ذریعے حل ہو جائیں؟ کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ لانگ مارچ کے نتیجے میں کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے تو آپ نہیں سمجھتے اس سے جمہوریت کو نقصان پہنچ سکتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس ملک کو نقصان پہنچ سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر تو اس ملک میں جمہوریت ہے جی اور اس کو نقصان پہنچنے کا احتمال ہے تو پھر تو اس جمہوریت کو چاہیے نا کہ وہ پھر ہمیں اپنا جمہوری حق استعمال کرنے کا موقع دے. جی یہ تو ہمارا جمہوری حق ہے، پاکستان کے ہر شہری کا ہے کہ وہ احتجاج کرے، پرامن طریقے سے کرے، تو اس کو ہر طرح کا حق حاصل ہے. بلکہ حکومت کو اس کو سپورٹ کرنی چاہیے، اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. لیکن اگر پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے تو پھر یا رانا ثناء اللہ والی ایت ہے، رانا ثناء اللہیت کو میں کہوں گا، اگر وہ ہے جمہوریت کی بجائے تو پھر تو وہ ڈنڈا استعمال کرے گا. تو جب ڈنڈا استعمال کرے گا تو پھر ہماری طرف سے بھی کہتے ہیں کہ آئیں لانگ مارچ کریں، F9 پارک میں بیٹھے، ہمیں کوئی اس سے مسئلہ نہیں ہے، لیکن ڈی چوک کی طرف آئے تو اس کا پھر قانونی لحاظ سے کارروائی کی جائے گی. دیکھیں جی، ڈی چوک اب کسی کے والد صاحب کے نام پہ انتقال تو نہیں ہے نا، نہ رجسٹری ہے اس کی نا. ڈی چوک بھی پاکستانی کی زمین ہے اور پارلیمنٹ کے سامنے ہے، تو وہاں پر ہم کیوں نہیں آ سکتے؟ کیا وجہ ہے؟ کس کو ہم سے خطرہ ہے؟ اگر ہم قانون ہاتھ میں نہیں لے رہے، اگر ہم تشدد نہیں کر رہے، ہم جارحیت نہیں کر رہے، پرامن طریقے سے آ کے وہاں بیٹھتے ہیں، تو کسی کو کیا ضرورت ہے کہ وہ کہے کہ جی یہ ادھر آپ نہیں آ سکتے؟ لیکن وہ اس لیے روک رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو قوت ہے اس کا یہ مقابلہ نہیں کر پائیں گے. تو اس لیے یہ بہانے سازی بھی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو باقی آپ نے بات کی کہ رکاوٹیں اور کنٹینر اور یہ چیزیں، تو میرا یہ خیال ہے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے. البتہ ان کی امپورٹڈ حکومت کو یقیناً خطرہ ہے، اور میں تو انہیں یہی مشورہ دوں گا بطور ایک پاکستانی کہ ہمیں اپنا جمہوری حق استعمال کرنے دیں. نہیں کرنے دیں گے تو جمہوریت کو نقصان پہنچانے کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، ہماری نہیں. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب، لاسٹ میں جاتے ہوئے میں آپ سے جاننا چاہوں گی، بیکاز اب آپ کی حکومت ہے KPK میں، تو سوات کے اندر جو اس وقت طالبان بہت زیادہ مطلب کاروائیاں وغیرہ کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے کیا ٹیک ہے؟ کیونکہ وہاں کے لوگ پریشان ہیں اور ہر آئے دن وہاں پر کوئی نہ کوئی واقعہ بھی پیش آ رہا ہے. دیکھیں، سوات میں گزشتہ دنوں چند واقعات ہوئے تھے جو میڈیا میں بھی بہت ہائی لائٹ ہوئے، اور یقیناً خوف و ہراس بھی پھیلا تھا، لوگوں میں پریشانی اور بے چینی بھی تھی، لوگوں نے احتجاجی مظاہرے بھی کیے. لیکن اب اللہ کے فضل سے صورتحال ٹھیک ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. جہاں تک ٹیرر کا تعلق ہے یا ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کا تعلق ہے تو انشاءاللہ میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ معاملات حالات کنٹرول میں ہے وہاں پر ابھی؟ جی، حالات کنٹرول میں اس وقت وہاں پر؟ بالکل کنٹرول میں ہے، اور میں آپ دونوں کو دعوت دوں گا کہ آپ ویکینڈ پہ سوات آئیں اور سوات میں سیر کریں، میرے مہمان بنیں. تو بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا طالبان کی آئندہ کاروائیاں روکنے کے لیے آپریشن ناگزیر ہے یا پھر ان سے مذاکرات کیے جائیں گے؟
देखें जी, मुज़ाकरात और लड़ाई दोनों साथ साथ चलती रहती है, कोई ऐसा वो नहीं है कि मुज़ाकरात हो रहे हो तो जंग नहीं होगी, जंग होगी तो मुज़ाकरात नहीं होंगे। मुज़ाकरात का मकसद भी जंग को ख़त्म करना है। जंग पिछले 20 साल से जारी है इस इलाके में। अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौजों के आने के बाद से लड़ाई जारी थी, वो चले गए हैं। अब हम इस जंग को जारी रखने का हमारे पास कोई जवाज़ नहीं है, ना मैं समझता हूँ कि तालिबान के पास भी कोई जवाज़ नहीं है। अब इस जंग को ख़त्म होना चाहिए और इसीलिए हमने मुज़ाकरात का अमल शुरू किया था। इस वक्त उसमें तातुल है, यकीनी तौर पर है, जिसकी कुछ वजूहात हैं। एक वजूहात तो ये हमले शमले थे जो हुए हैं उनकी तरफ से, और कुछ सैलाब की सूरत हाल थी, फिर अफगानिस्तान की सूरत हाल थी, क्योंकि अफगानिस्तान की जो हुकूमत है वो हमारे साथ हमारे लिए सालिसी का किरदार अदा कर रही थी, तो उनके अपने कुछ मसाइल हमको पता है। पिछले महीने वो ड्रोन हमले हुए थे जिसकी वजह से वहाँ पे अपनी उनके इश्यूज हैं, तो वो जैसी सेटल होंगे तो फिर हमारे मुज़ाकरात भी इंशाल्लाह बहाल हो जाएंगे। लेकिन जंग भी अगर उनकी तरफ से हमला होता है तो हमारी फौज और हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो यकीनी तौर पर कार्रवाई भी करेगी, क्योंकि हम अपनी सरजमीन पर किसी किस्म की दहशतगर्दी या किसी किस्म की तखरीबी कार्रवाई को की इजाजत नहीं दे सकते। तो जहाँ जहाँ शुबा होगा या उनके बारे में मालूमात आएंगी कि वहाँ ग्रुप हो रहे हैं, री ग्रुप हो रहे हैं या कार्रवाई करने जा रहे हैं, तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो दोनों चीजें साथ साथ चलती रहेंगी। बहरहाल कोशिश यही है कि जंग की बजाय अमन के जरिए ये मामला सेटल हो। ठीक है, मुज़ाकरात के जरिए चीजों को ठीक करना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे बैरिस्टर मोहम्मद सैफ अली साहब, मोमिन खसूसी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनका ताल्लुक था। ब्रेक का टाइम है नाज़रीन। ब्रेक के बाद हम मजीद इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, लेकिन हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, उनसे जानेंगे सिचुएशन इस वक्त चल रही है और तहकीकात के लिए जो DJ इस्पियार साहब ने भी एक लेटर लिखा है, पाक फौज ने लेटर लिखा है, तो उसके हवाले से मजीद क्या अपडेट्स है और किस तरह चीज़ों को आगे लेकर चलना है, ब्रेक के बाद से बात करेंगे। साथ रहिएगा। का आगाज किया जाएगा और इसी मौके पर हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शेख रुहेल असगर साहब मौजूद हैं। उनसे पूछ लेते हैं, सर फाइनली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। जुमे के रोज इस लॉन्ग मार्च का आगाज किया जाएगा। सर व्हाट्स योर टेक, आपकी तैयारी कंप्लीट है? काय की तैयारी आपकी, मतलब मैं समझ नहीं सका आपकी बात को। तैयारी किसके बात की करनी? तैयारी तो उसने करनी है, हमने तो तैयारी नहीं करनी। अगर वो डी चौक पर आ गए तो फिर सर आपको भी तैयारी करनी पड़ेगी। हाँ, अगर किसी की किस्मत में जूतियां खाना लिखा तो ठीक है, आ जाए। मैं तो उसको नहीं रोक सकता ना मैं रोक सकता हूँ न मैं उसको टोक सकता हूँ, क्योंकि वो तो सिर्फ उसके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज है, बस खन्नास है एक। बस किसी तरह दोबारा उनको बिठा दें आप BMW में जिसमें 2 झंडे लगे होते हैं। बस मुल्क का क्या हाल होगा, मुल्क कैसा है, मुल्क के हालात कैसे हैं, उसको कुछ लेना देना नहीं है। बस आगे तो ये कहता था लोगों को चोर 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 कहता था, तो अपना वो सर्टिफाइड हो गया ना, तो वहां पे तो अब इल्जाम की बात नहीं है, ये तो साबित हो गया ना। अब मेरे पे इल्जाम लगा के आप थक गए थे और निकला क्या आपके अपने अंदर से निकला, और उसके बाद भी अगर लोग उसके लॉन्ग मार्च को ये कह के करना चाहते हैं कि इस मुल्क की खिदमत करना चाह रहे हैं, तो ठीक है करें, दुनिया देख रही है। इस जब 20 तारीख लिखी जाएगी ना, ये याद रखें, मेरा बड़ा पुराना इस मामले में है सियासत के इस मैदान में बहुत, लेकिन तारीख दान कभी नहीं छोड़ते, वो लिखते हैं। तो शेख साहब, आप समझते हैं कि इस लॉन्ग मार्च से कोई अनारकी पैदा होगी, कोई मुल्क को नुकसान होगा, जमहूरियत को नुकसान होगा? लाजमी बात है। देखें, मैं आपकी दानिश और वो जहानत तक तो नहीं पहुंच सकता, लेकिन ये तो एक बड़ी पढ़ी लिखी बात है ना। जब भी कहीं किसी मुल्क में कोई अनरेस्ट होता है तो उसका डायरेक्टली जो इम्पैक्ट है वो तो आपके फॉरेन इन्वेस्टर्स पे आता है ना। जी जी। और फिर आपकी अपनी इंटरनल जो सिचुएशन होती है वो सारी की सारी एकदम डिस्टर्ब होकर, जो सरमायादार है वो अपने आप को रोक लेता है और सरमाया आगे बढ़ाने से रोक देता है अपने आप को, इसलिए कि उसको पता नहीं चलता कि ये होने वाला क्या होने वाला है। ये तो आपने और मैंने या आम लोगों ने डिसाइड करना ना कौन क्या कर रहा है, किसकी खिदमत करना चाह रहा है। रोहिल साहब, अगर आम लोग इमरान खान साहब के साथ आ रहे हैं और वो कह रहे हैं जिस तरह से हम एक पुरअमन लॉन्ग मार्च करेंगे, तो फिर तो उनका भी राइट बनता है ना, जब लोगों ने डिसाइड करना है कि इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं या
آپ کے ساتھ کھڑے تو آپ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں ایک بات, یہاں ہمارا ایک بڑا عجیب سا مزاج ہے پنجاب میں بھی اور ویسے بھی, کہیں کھیل تماشا بھی ہو رہا ہو لوگ وہاں پہ بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں. جی آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہیں ڈھول بج رہا ہو تو لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, ایسے ہی مطلب دیکھ پک رہی ہو تو لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو میں اس کو ذہنی شعور کا نام نہیں لیتا. اب میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ وہ سارے ذہنی طور پہ شعور نہیں رکھتے. اب پتہ نہیں, میں نہیں سمجھ سکتا ان کی سوچ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. کہ اس طرح اگر ہوتا تو پھر یہ تو ایک بن جائے گا نا, ایک طریقہ اپنا لیا جائے گا کہ جب بھی کسی کو کوئی پسند نہیں ہوگا وہ 10,000 20,000 50,000 لاکھ بندہ نکالے گا اور کہے گا چلو بھائی صحیح. تو روہیل صاحب اب حکومت کریں. جی جی یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. جی جی نہ عقل ہے نہ طریقہ ہے. عقل یہ کہتی ہے, قانون یہ کہتا ہے, ڈیموکریٹک پروسیس یہ کہتا ہے کہ آپ آؤ اسمبلی کے اندر بیٹھ کے کیا کرو. اگر آپ کے پاس میجورٹی ہے تو نو کانفیڈنس کر دو, آ جاؤ پھر دوبارہ بیڑا گر کر دو اس ملک کا. ڈیموکریٹک وے ہی یہ کہتا ہے کہ آپ احتجاج کر سکتے ہیں. جی ڈیموکریٹک وے ہی یہ کہتا ہے کہ آپ احتجاج کر سکتے ہیں. تو بہتر انٹیریئر منسٹر بتا سکتا ہے کہ وہ کیا اس کا اسٹریٹجی اڈاپٹ کریں گے. تو شیخ کس طرح صاحب لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچانے سے کس طرح اختیار کو چلتا رکھیں گے. تو یہ تو نہیں ہے کہ چوڑیاں بیٹھے رہیں گے. یہ تو نہیں ہے کہ آپ آئیے اور آئیے بسم اللہ آپ آگے دی چوک میں بیٹھ جائیے. یہ کیسے بیٹھ جائیے یار, شیخ صاحب یہ تو نہیں ہو سکتا. جی جی عمران خان صاحب یہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے کہتے ہیں کہ ملک مشکل میں ہے, لانگ مارچ نہ کرو, تو آپ نے منع کیا انہیں؟ جی شیخ صاحب وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کہا گیا ہے کہ ملک مشکل میں ہے, آپ لانگ مارچ نہ کریں, تو آپ لوگوں نے منع کیا انہیں؟ وہ جو ایک ان کی بی بی ہے نا, اس نے کہا ہوگا اس کو کہ اس وقت تمہارے ستارے جو ہیں گردش میں ہیں تو اس لیے نہ کرو. کون کہے گا اس کو؟ میرا خیال ہے میری قیادت تو اسے سلام دینا گوارا نہیں کرتی اب, کیونکہ آپ نے دیکھا اس کا جو ایٹیٹیوڈ رہا ہے دوران حکومت اور دوران پارلیمنٹ, کسی سے سلام نہیں لیتا تھا. جی اس بندے کو کون کہے گا, کون بات کرے گا لیکن شیخ صاحب اچھا میں یہ ویسے میں اس چیز سے ہمیشہ سے مجھے میرا اپنا ایک ریزرویشن رہتی ہے کہ بھئی تم اگر اتنے تمہارے میں اخلاقی جرت ہے تو بتا دو, نام بتاؤ یار, کون تمہیں کہہ رہا ہے. پر تمہیں جب کسی کی عزت کا پاس ہی نہیں ہے, تمہیں کسی چیز کی رواداری نہیں ہے, تم نے اخلاق نام کی چیز سیکھی نہیں ہے, تو یہ بھی چل دیا کرو, کہہ دیا کرو جناب فلانے بندے نے میرے پاس آیا تھا اور اس نے مجھے آ کے یہ کہا, میں حلف نے آ کے مجھے کہا تھا, اور فلانا بندہ اپنی پوزیشن خود کلیئر کرے گا. جی جی تو شیخ صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ یہ حکومت کی زیادہ رسپانسبلٹی ہے اس وقت ملک کو اس گرداب سے نکالنے کے لیے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کرے, اسے انگیج کرے کسی نہ کسی طریقے سے, تاکہ نہ تو ملک کو نقصان پہنچے اور نہ جمہوریت کو فیسیلیٹیٹ کریں, وہ آئیں بیٹھیں اور چلے جائیں. دیکھیں جی میں تو آپ کو یہی تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ یہ پتہ نہیں کس کی خدمت کرنا چاہ رہا ہے, یہ کیوں کر رہا ہے, کس لیے کر رہا ہے, یہ مجھے میری سمجھ سے بالا تار ہے, میری سمجھ سے بالا رہا ہے. جی دیکھیں نا, آپ نے اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. اگر آپ لوگ کہتے ہیں جی اگر آپ اس کو نہ 5 سال پورے کرنے کے بعد اس ملک کا کیا عالم ہوتا, 4 سال کے حالات ہیں وہ آپ خالی جو ان پہ, اگر 4 سال کے بعد 1 سال اور آپ ان کو دیتے, یہ کرمنل ایکٹ ہوتا, یا اپوزیشن جماعتوں کا کرمنل ایکٹ ہوتا, کبھی بھی آپ کو معاف نہ کیا جاتا. ٹھیک ہے, تھوڑا سا آگے شیخ روہیل صاحب آگے موو کر جاتے ہیں. آج ہی پاک فوج نے حکومت سے ارشد شریف صاحب کے قتل کی تحقیقات کے حوالے سے کمیشن قائم کرنے اور جو لوگ الزامات لگا رہے ہیں اور جو اس واقعے کو بنیاد بنا کر فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس کے حوالے سے کارروائی بھی کی جانی چاہیے, اور آج وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جانا چاہیے, تو فیصلہ بھی کیا ہے اس کے اوپر. تو کیا کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کے چل رہی ہوگی حکومت, اور کیا فی الحال کی آن پوائنٹ جو ہے وہ اسٹریٹجی ہے, کس طرح سے چیزوں کو آگے پروسیڈ کیا جا رہا ہوگا؟ میں ذاتی طور پہ کیونکہ اس شخص کو جانتا ہوں, اچھا آدمی تھا, پیارا آدمی تھا, بڑا سافٹ آدمی تھا, خدا بند کریم اس کو گری کے رحمت کرے, اس کے گھر والوں کو صبر دے.
لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم موت پہ بھی سیاست کرتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں کس بات کی جلدی ہوتی ہے کہ ہم نے ہر کام جو ہے نا وہ جلدی سے فیصلہ دے دینا ہے کہ یہ فلانے بندے نے یہ کر دیا، فلانے نے یہ کر دیا. اس کے بعد جب وہ حالات یا واقعات یا حقیقت سامنے آتی ہے تو یقین کیجئے ہم اتنے گر چکے ہیں کہ ہمیں رتی برابر شرمندگی محسوس نہیں ہوتی کہ اپنے ان الفاظ میں جو ہم ادا کر چکے ہوتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا، میں آپ کو ایک قصہ بتا دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا جب بیگم کلثوم نواز صاحبہ بیمار تھیں اور بستر برق پہ تھیں تو یہاں پہ کیا کچھ نہیں کہا گیا، لیکن اس کے بعد جب وہ رخصت فرما گئی کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ اپنے لیے معافی مانگ لیتا کہ ہاں میں نے یہ زیادتی کی، مجھے بھی کل کو مرنا ہے، میری ماں نے بھی مرنا ہے، میری بہن نے بھی مرنا ہے، میری بیوی نے بھی مرنا ہے. لیکن یہاں پہ تو دل ہی ایسے پتھر کے ہو گئے ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب بھی یہ دیکھیں نا، ایک شخص اپنی جان سے گیا، کیسے ہوا؟ اب آپ کے سامنے ہے کہ پرائم منسٹر نے کینیا کے پریزیڈنٹ کو فون کر کے یہ کہا کہ جس کا بڑی شفاف انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے یہ کس کی غلطی سے ہوا ہے. اب آپ یہی کر سکتے ہیں نا، آپ وہاں پہ اپنی ٹیم بھیج کے انویسٹیگیشن تو نہیں کر سکتے. ہاں اگر آپ کا ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ ہے تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اور اس قسم کے آپ کو آئیڈیاز لینے چاہیے کہ آپ اس کو اس طرح کر لیں تاکہ حقائق جو آپ کے سامنے آ جائے. لیکن ہمیں تو سیاست کرنی ہے، ہمیں تو لوگوں کے لاشوں میں سیاست کرنی ہے. یہ بدقسمتی ہے اس ملک کے ان لوگوں کی جو لوگ صرف اور صرف اپنے مفاد کو سامنے رکھتے ہیں. شیخ صاحب، ملک واقعی ہی بڑی مشکل دور سے گزر رہا ہے، اور آپ نہیں سمجھتے کہ قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف صاحب کو اب وطن واپس آنا چاہیے تاکہ وہ ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں، اپنی جماعت کو جو اکٹھا کریں اور تاکہ ملک کے لیے کوئی بہتری ہو سکے؟ تو کب تک نواز شریف صاحب کی وطن واپسی متوقع ہے؟ میں آپ اگر مجھ سے پوچھے، ایک سیاسی ورکر سے پوچھے، جی تو میں تو یہ کہوں گا کہ میاں صاحب کو واقعی آنا چاہیے. لیکن اب فیصلہ میاں صاحب نے کرنا ہے یا ان کے معالج نے کرنا ہے؟ میں نے یا آپ نے نہیں کرنا. ہم اپنی خواہش کا اظہار ضرور کر سکتے ہیں، آپ بھی کر سکتے ہیں، میں بھی کر سکتا ہوں. اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ بات کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے، اگر آپ اس میں سے نون نکال دیں تو اس کے پلے ککھ نہیں رہتا. تو یہ سارے کا سارا جو محور ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا، وہ میاں نواز شریف کی گرد ہے. اور میاں نواز شریف سب آئیں گے تو سیاست ایک دفعہ پھر ایک کروٹ لے گی. آپ دیکھ لیجئے گا، میں اتنا آپٹیمسٹک نہیں ہوں، لیکن حقائق اور زمینی حقائق یہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو محور ہے وہ میاں نواز شریف کے گرد گھومتا ہے. چاہے کوئی اچھا ایڈمنسٹریٹر ہو سکتا ہے، اچھا آفیسر ہو سکتا ہے، اچھا انسان ہو سکتا ہے، لیکن اچھا لیڈر اور قابل لیڈر وہ میں یہی سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے ان کو ایکسپٹ کر لیا ہے میاں نواز شریف کو. شیخ صاحب، تو میری خواہش تو اگر آپ میری خواہش پوچھیں گے تو میں تو یہ کہوں گا جی کہ صبح جب میں اٹھوں تو پہلی خبر یہی سنوں کہ میاں صاحب آ گئے. تو شیخ صاحب یہ بتائیے کہ آپ اپنی جماعت میں اس طرح متحرک نہیں جس طرح ماضی میں ہم نے آپ کو دیکھا، اور نہ ہی پارلیمنٹ میں اس طرح آپ ووکل گفتگو کر رہے ہیں جس طرح آپ ماضی میں کیا کرتے تھے. اس کی وجہ مجھے بتائیے گا، اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ آپ کی جماعت کے وزیر قانون نے استعفیٰ کیوں دیا ہے؟ ویسے یہ سوال تو ان سے بنتا ہے، لیکن چونکہ آپ بھی مسلم لیگ نون کا حصہ ہیں تو اس لیے میں نے کہا وہاں آپ سے پوچھ لوں. مطلب آپ کون سی بات کر رہے ہیں؟ جوڈیشل کمیشن کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ریزائن کیوں کیا ہے. ویسے تو یہ وزیر قانون صاحب سے کوسچن بنتا تھا، لیکن چونکہ آپ بھی مسلم لیگ کے بڑے امپورٹنٹ آدمی ہیں اس لیے میں نے کہا آپ سے بھی پوچھ لوں. اور دوسرا میں نے آپ سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ماضی میں بہت زیادہ متحرک تھے، پارٹی کے اندر بھی اور پارلیمنٹ کے بھی اندر، ہم نے خود دیکھا آپ کو، لیکن اب آپ خاموش ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کلیئر کر دیں، کس نے ریزائن کیا ہے؟ اعظم نذیر تارڑ، وزیر قانون. اس نے ریزائن کیا؟ جی سر. اس نے میرے خیال میں جو سمجھتا ہوں کہ اعظم نذیر تارڑ جو ہے بہت ہی قابل اور بہت اچھا انسان ہے. جی، میرا خیال ہے، میں اس کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، اس ساری اس فیملی کو جانتا ہوں. میرا خیال ہے اس کے ذہن پہ بوجھ ہے جو ووٹ آؤٹ کیا نا وہاں پہ جوڈیشل کمیشن میں. میرا اپنا ذاتی خیال ہے، میں جو سمجھ پایا ہوں، کیونکہ وہ میرے خیال میں کوئی بہتر ایکٹ نہیں تھا. اس کے لیے کافی کرٹیسزم ہو رہا تھا، تو میرے خیال میں شاید وہ اس کی وجہ ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ تو میرا ان سے کوئی ایسا رابطہ نہیں ہوا کہ میں ان سے پوچھتا کہ یہ کیا وجہ کیا ہوئی ہے، ورنہ میں آپ کو حقائق آگاہ کر دیتا.
تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس قسم کا کوئی پریشر آیا جو لوگوں نے وہ کرٹیسائز کرنا شروع کر دیا تھا کافی زیادہ. اور آپ متحرک کیوں نظر نہیں آ رہے، نہ تو پارلیمنٹ میں اور نہ ہی مسلم لیگ نون میں؟ نہیں، میں پارلیمنٹ میں جو میرا کام ہوتا ہے، جہاں پہ جو کچھ کہہ سکتا ہوں، جو کر سکتا ہوں، میں ضرور کرتا ہوں. جی جی، اس سے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹا اور نہ ہٹوں گا انشاءاللہ. جو میری الفاظ ہوتے ہیں، جو میرے پاس کوئی عقل و دانش میری سمجھتی ہے، جو میں اس کو بہتر سمجھتا ہوں، ضرور کہتا ہوں. چاہے وہ مختصر ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی لمبا دورانی ہو، لیکن میں ضرور اپنے احساسات کا وہاں پہ اظہار ضرور کرتا ہوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. ہمارے ساتھ پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما شیخ روہیل اصغر صاحب موجود تھے. بریک کا ٹائم ہے ناظرین، بریک کے بعد عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے جو انہوں نے دن ڈیسائیڈ کیا اس میں بات کریں گے، ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے جو بھی پریس کانفرنس کی ہے، اس پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے جمعے کے روز لاہور لبرٹی چوک سے لانگ مارچ کرنے کا جو ہے وہ اعلان بھی کیا ہے، اور اس کو وہاں سے پروسیڈ کرتے ہوئے لوگ اسلام آباد پہنچیں گے. انور رضا صاحب، میں اسی پہ آپ سے دیکھ لینا چاہوں گی. پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ دن ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا، فائنلی دن تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، لیکن جس طرح سے بھی ہم شیخ روہیل اصغر صاحب سے بات کر رہے تھے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر انہیں جوتیاں کھانی ہے تو آ جائیں. اگر اس طرح سے استقبال کرنا ہے، اس کا مطلب ہے جو اس وقت حکومت ہے وہ الاؤ نہیں کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو لانگ مارچ کرنے کے لیے. دیکھیے ماریہ، سب سے پہلے تو عمران خان صاحب نے بڑی کوشش کی کہ مذاکرات کے ذریعے شاید یہ معاملہ حل ہو جائے، اور وہ جو مطالبہ کر رہے ہیں کہ انتخابات کی تاریخ دے دی جائے، وہ انہیں نہیں ملی. لہٰذا انہوں نے ایک حد تک اس ٹائم کو کوشش کی کہ گین کیا جائے اور مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کر لیا جائے. لیکن اب انہیں محسوس ہوا ہے بٹ عمران خان صاحب تو ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے ریڈی نہیں ہے، تو پھر مذاکرات تو بیٹھ کر ہوتے ہیں. دیکھیے، جب دو سیاسی قوتوں کے درمیان اگر مذاکرات نہیں ہو رہے ہوتے تو کوئی تیسری قوت ان کے درمیان مذاکرات کی کوششیں کرتی ہے. اور اس کی ایک واضح مثال آپ نے دیکھا، پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف علوی کے ہاں عمران خان صاحب کی ملاقات بھی ہوئی اور کوشش کی گئی کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کو بہتر کیا جا سکے. اعجاز الحق صاحب نے اس میں خاصا رول پلے کیا، لیکن وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکے. اس طرح در پردہ بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں کہ جنہوں نے کوشش کی کہ پاکستان تحریک انصاف بالخصوص عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے جو ریلیشن شپ ہیں وہ ماضی کی طرح کچھ نہ کچھ بہتر ہوں، لیکن ایسا نہیں ہوا. مجھے لگا عمران خان صاحب کی جو لاہور میں ابھی پریس کانفرنس ہوئی تھی تو اس میں مجھے وہ مایوس دکھائی دی، اسی لیے انہوں نے جمعے کے روز لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے. اور لبرٹی چوک میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام کارکنان کو، لیڈرز کو وہاں جمع ہونے کی کال دی گئی ہے. وہاں سے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب مومنٹم بنائیں گے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لانگ مارچ اب احتجاج تک نہیں رہے گا بلکہ یہ دھرنے کی صورت اختیار کرے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب لمبا پروگرام بنا کے اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، اور وہ جی ٹی روڈ کے ذریعے جو بڑے شہر ہیں وہاں پر سٹے بھی کریں گے، اور وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی جو لوکل لیڈرشپ ہے وہ لوگوں کو جمع کرے گی، مومنٹم بنایا جائے گا، موبلائز کیا جائے گا، اور اس طرح ایک بڑے جلوس کی صورت میں اسلام آباد کی طرف مارچ کیا جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح حکومت نے بھی کہا کہ اگر عمران خان صاحب اسلام آباد کی طرف آتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ سختی سے قانونی ہاتھوں سے قانون کی طرح ان سے نمٹا جائے گا. یعنی کہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ بات کر چکے ہیں کہ ربڑ کی گولیاں بھی ان کے پاس موجود ہیں، ٹیئر گیس بھی ان کے پاس موجود ہے، لاٹھی چارج کا آپشن بھی موجود ہے. قانونی طریقہ تو انور صاحب یہ ہوتا ہے کہ جو لانگ مارچ کرنا چاہے اس کو لانگ مارچ کی اجازت دی جائے اگر وہ پرامن احتجاج ہے تو. دیکھیے ماریہ، آئین اور قانون میں یہ پروویژن موجود ہے، اور آئین پاکستان آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ احتجاج کیجئے، لیکن اگر احتجاج میں کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوتا ہے تو یہ سوال ہے کہ وہ ذمہ داری کس کی بنتی ہے. دیکھیے، اگر تو عمران خان صاحب آتے ہیں جس طرح حکومت کہتی ہے کہ F9 پارک یا پریڈ گراؤنڈ یا کسی بھی جگہ پر وہ بیٹھ جائیں اور حکومت انہیں فیسیلیٹیٹ کرے گی، ان کو سیکیورٹی پہ پرووائڈ کرے گی. لیکن اگر عمران خان صاحب ڈی چوک آئیں گے تو یقیناً جو حالات ہیں وہ خراب ہوں گے، اور اس کی ذمہ داری میں سمجھتا ہوں صرف عمران خان صاحب پر نہیں ہوگی، اس کی ذمہ داری عمران خان صاحب سمیت جو حکومت ہے اس پر بھی عائد ہوگی. کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو
حکومت ہوتی ہے اس کی رسپانسبلٹی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ اپوزیشن کو انگیج کرے، ٹھیک انہیں ہے، مذاکرات کی انور میز پر صاحب لے کے ختم ہو چکے. کل ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے کہ عمران خان صاحب کا جو لانگ ہے وہ کس طریقے سے لے کر آئیں گے اور اس کے ساتھ حکومت کا کیا رد عمل اس لانگ مارچ پر ہونا چاہیے. عمران خان صاحب F9 بیٹھیں گے، ڈی ٹاک بیٹھیں گے، یہ بہت ساری چیزیں اس میں ہم کل کے پروگرام میں ڈسکشن کریں گے. ناظرین وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.